سلامونه احترامات ملګرو خدای دې کی شروع غوړو وسه زه عمران یارمل دا دی یو ځل بیا دی ونی ویډیو سره ساس په خدمت کې ویډیو نوې ویډیو یو مېرمنه دا دغه په د هند په سرکونو په سر ولاړه د سټریټ فود یا برګر خرڅه او په دې د دې لارې نفقه پیدا کوي ډېره ښایسته هندي خبرې کوي هندي لهجې ته به نه وایي چې دا دی د افغانستان نه افغان دي او دا لوهیم چې لګولې ده نو افغان ډایریز افغان سټریټ فوډ افغاني برګر دا شی نه خرڅی نو کومه ښځه ورغلې ده هغه ته انټرویو اخیستې ده راځي د انټرویو په ګډه سره واورو हाय क्या मिल रहा है यहाँ पे? यहाँ पे आपको मिलेंगे बर्गर। भाई बर्गर तो इंडिया में हर जगह मिलते हैं, बर्गर में क्या अलग बात है? ये अफगानी बर्गर है ना असली। भाई अफगान जलेबी होता है, अफगान बर्गर नहीं होता। अब अफगान बर्गर भी आ गया है। सबसे पहले अपना नाम बता दो। मेरा नाम खुशी है, हम अफगानिस्तान। कैसे आपको आइडिया है इंडिया के दिल्ली में लोगों को बर्गर खिलाएंगे, ऑथेंटिक अपना खाना खिलाएंगे? काम तो करना पड़ेगा। आपको कितने साल हो गए यहाँ पे? 3 साल। कितना पसंद आ रहा है दिल्ली? वो तो हमें शुरू से ही पसंद था, यहाँ के लोग अच्छे हैं। درې کاله یعنې دا د سیاسي بدلون او د امارت د راتګ نه مخکې تللی والته خوشی نو نیږي. آپ لوگ بہت اچھے ہو، انڈیا میں پریشانی نہیں ہے، خاص کر کے لیڈیز کو آپ آرام سے اگر رات کے 2 بجے بھی نکلو تو کوئی دقت نہیں ہے، خاص کر کے دلی کے اندر روڈ پہ نا کام کرنے دا اچھے دے، سبزی دا اگئی دی او کباب چاہیے. جو لڑکی منڈی میں ہزار مرد کے بیچ کام کر کے آ جاتا ہے تو روڈ میں کام کرنا تو میرے لیے عام بات. سب سے زیادہ یہ ہے کہ سیلف کانفیڈنس ہونا چاہیے. ایک دو بندے آئے برگر کے، دیدی اچھا ہے، دیدی اچھا ہے، ان کو پسند آیا، پھر دھیرے دھیرے کر کے اب کام اچھا چل رہا ہے. آپ کو برگر ملیں گے سارے، پنیر ملے گا، فلافل ملے گا اور چکن ملے گا، کباب، یہ سارا ہے ہمارے پاس. یہ فرائز میں برتن میں ڈال رہی ہوں. مجھے بتائیے کوکنگ کا شوق ہے یا پھر سیکھی ہے؟ اگر سچ بتاؤں نا شوق نہیں ہے، یہ ابھی کام جس لائن میں جاتا ہے نا دھیرے دھیرے سارا سیکھ جاتا ہے. وہ شوق دے دے جدا اشپزی کے اتنا شوق میں نے تب مجبوری دا اچھا وہاں تو سر سرک پر سر ادری گیا اشپزی کے اور بیا داغه کې دکانداری شروع کړې ده یا رستورانت غونډې جوړ کړې ده، هغه خرڅې نو طبعا مجبوریتونه دي. اول خدا لوی مجبوریت دی چې وطن یې پریښې دی، تلی دی، هلته اوسېږي. نو که مجبوریتونه نه وي، خپل وطن وي او ژوند زندگی جوړ وي، پردے وطن دی. تو بھائی یہاں پہ فرائز میں مسالے ڈل رہے ہیں، میں آپ کا پورا سیکرٹ لے جاؤں گی آج. مسالہ جو مسالہ ہے یہ خاص فرائز وغیرہ کے لیے بنتا ہے، یہ لمبا ہوتا ہے، پھر ہم اس کو کٹنگ کرتے ہیں. یہ تو برگر بن رہا ہے نا یا پھر رول بن رہا ہے؟ یہ افغانی برگر اسی ٹائپ کا بنتا ہے. بند والا جو بند ہے وہ کہاں گیا؟ وہ تو انڈیا کا ہے نا، افغانیوں کا تو نہیں ہے. تو مجھے اوتھینٹک کھلاؤ گے؟ بالکل وہیں کا ٹیسٹ. بھائی میں افغانستان تو کبھی نہیں جا پائی. اچھا تو یہاں پہ ویجیٹیبلز ڈل گئی ہیں. یہ سب سے زیادہ ٹیسٹ جس میں لاتا ہے یہ ہے، یہ کافی کرسپی ہم بناتے ہیں. یہ ہے کیا؟ یہ ٹکی ہے، کچھ ویجز وغیرہ ہے ہمارا جی. اب اس میں چکن، یہ چکن جو مجھے بتائیے چکن کیسا، مطلب گھر میں فرائی وغیرہ کرتے؟ کیونکہ یہاں پہ اسپیس زیادہ نہیں ہے نا، پسند نہیں کرتے نا، کیونکہ ہمیں اچھا نہیں لگتا کہ اسی تیل میں ہم سارا فرائی کر دیں. کچھ ہمارے کباب نہ دیکھے بل شیر، ہمیں اچھا نہیں لگتا نا. ہر دھرم کا ریسپیکٹ کرنا چاہیے. آپ کرو گے ریسپیکٹ تبھی تو وہ لوگ ریسپیکٹ کریں گے آپ کی. اور اس کو ہم ایسے پیسز میں اس لیے ڈال رہے ہیں کہ ہر بائٹ میں آ جائے. میں نے نا آج تک بہت طرح کے برگر دیکھے لیکن مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا یہ برگر بن رہا ہے کیا بن رہا ہے. بھائی سب وے تو نہیں بنا رہے آپ؟ ملے کوئی ریپ تو نہیں بنا رہے؟ یہ افغانی برگر. ارے یہ کیا ڈل گیا اس میں؟ اب اس کے اوپر فرائی، اتنے سارے؟ اور یہ ہمارے اسپیشل افغانی سب سے بمبار والا شو، یہ ہم خود بناتے ہیں. یہ افغانستان کے ہر گلی میں آپ کو ملے گا، وہاں پہ بہت چلتا ہے افغانی برگر. اور ہمارے موموز وغیرہ بھی چلتے ہیں بہت، سموسا بھی چلتا ہے وہاں پہ. وہاں پہ تو آپ کو ہر گھر میں ملے گا، ہر گھر میں ایک کک ہے. سٹریٹ فوڈ وہاں پہ بھی پسند کیا جاتا ہے؟ سٹریٹ فوڈ وہاں پہ ہے ہی نہیں، اور ایسے کھل کے تو بالکل بھی نہیں ہے. وہاں پہ سارا شیشہ شیشہ لگایا ہوا ہے. جو ابھی میں نے آپ کو بولا نا کہ ہمارے یہاں پہ بنتا ہے ایک افغانی بولانی، وہ بنے گا پراٹھے کی طرح. چکن کا 80 روپے ہے، ویج کا 50 روپیز اور پنیر کا 70. بھائی برگر تو میں نے ہر طرح کے کھائے ہیں، میک ڈی سے لے کے لوکل برگر تک کھایا، لیکن مجھے ایک چیز سمجھ میں نہیں آ رہی، یہ جو ہمارا ریپ ہے نا یہ افغانی برگر کیسے بن گیا؟ خیر بنانے کا طریقہ بہت مزیدار تھا، جو ان کا یہاں پہ کاٹ ہے وہ بہت زیادہ اچھا ہے، میکنگ مزیدار ہے، لیکن بھائی ہم ہیں کھانے کے دیوانے تو سواد سب سے پہلے دیکھنا پڑے گا. دیکھتے ہیں ایک بار ٹیسٹ کر کے کہ اس کا ٹیسٹ کیسا ہونے والا ہے. تو دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ یار اندر چکن بھی ملے گا، فرائز بھی ملے گا، کیچپ بھی ملے گا، سب کچھ ملے گا. اب ایک بار اس کو ٹیسٹ کر کے بتا دیں اس کا ٹیسٹ کیسا ہونے والا ہے.
मैंने ना बर्गर को इमेजिन नहीं किया था, बाहर से ऐसे ब्रेड्स हैं, अंदर से फ्राइज हैं, चिकन का टेस्ट आ रहा है, जो उन्होंने चटनी डाली थी ना ग्रीन वाली जो कह रहे थे सीक्रेट है उसका, और मसाले का फ्लेवर बहुत अमेजिंग है, टोटल हिट लगा। 80 रुपए में ना यार मुझे लग रहा है मेरा पेट पूरा भर जाएगा, मुझे डिनर करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। मुझे बताइए अगर ये अफगानी बर्गर किसी को खाना हो तो कहाँ पे आना होगा और टाइमिंग क्या है? अगर आप लोगों को ट्राई करना है अफगानी बर्गर तो नॉर्थ कैंपस दौलतराम कॉलेज गेट नंबर 3 पे आप आ जाइए। मैं यहाँ पे इसको पूरा खाऊंगी अकेले, एंजॉय करती हूँ, मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन हंसते रहिए, हंसाते रहिए, और अगर कुछ रहना तो भाई मेरी तरह खाते रहिए। मजा नोश जान दे خمال گرو ویڈیو مولی دل خدای یو کی چی ویڈیو مخ خشی استاس در نظر آیا تاس اگر ملگری جی خارج کی وسی کی دس میرمن سر مخشی جی افغان میرمن یوال تدی ہوٹل چلے یاد سارا گاڑا باند فروٹ خرس یاد دغه سی کراچی لگا ولی سٹریٹ فوڈ دی خرس دس چا سر مخشی ک مخشی مخبل تجربہ پ کمنٹ کی ولی کئ بلا خاطر پ کمنٹ کی ولی کئ مانا نہ خو خیشار ویڈیو لائک کئ اتمن